بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اياك نعبد واياك نستعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد يا عليم علمني يا علمني يا عليم علمني علم النحو كاج همارا دوسرا سبق <applause> سبق شروع کرنے سے پہلے ہم ایک بات کرتے جائیں کیونکہ ہمارا صرف اور نہو دونوں کا کورس ایک ساتھ چل رہا ہے یہ عربی زبان میں کل جو ہے انتیس حروف ہے حروف تہجی عربی زبان میں کتنے ہیں انتیس ٹھیک ہے تو یہ جو حروف ہم پڑھتے ہیں الف با تا سا جیم ہا خا دال زال یہ انتیس جتنے حروف ہے ان کا تلفظ کرنا ان کو صحیح طریقے سے ادا کرنا کہ کس لفظ کو باریک پڑھنا ہے کس کو موٹا پڑھنا ہے اور کس کو کس طریقے سے ادا کرنا ہے گلے سے کون سے حروف ادا کرنے ہیں ناک سے کون سے حروف ادا کرنے ہیں حلق سے کون سے ادا کرنے ہیں یہ ساری باتیں جو ہے وہ تجوید میں سکھائی جاتی ہے حروف تہجی کے تلفظ کو سکھایا کہاں پہ جاتا ہے علم التجوید میں تجوید میں ٹھیک ہے اور صرف میں کیا سکھایا جاتا ہے جب یہ حروف تہجی کے دو تین الفاظ مثلا کاف تا اور با یہ دو تین الفاظ تین الفاظ ہو گئے ان کو ملایا جاتا ہے تین الفاظ کو حروف تہجی کے تین حروف کو ملایا جاتا ہے ان کو زبر زیر پیش لگائی جاتی ہے تو ایک صورت بنتی ہے تو جیسے کاف تا اور با ان تینوں کو زبر دے دیا کا ہو گیا پھر قطب اسی یکتبو پھر کات ہو گیا مکتوب ہو گیا اکتب لا تکتب مکتوبات یہ جو مختلف الفاظ بن رہے ہیں حروف تہجی کے الفاظ کو ملایا تو اس سے ایک لفظ بنتا ہے پھر اس لفظ سے کئی الفاظ بنتے ہیں اس کو ہم کس میں سیکھتے ہیں علم الصرف میں علم الصرف میں ٹھیک ہے پھر علم اللہ میں ہم کیا سیکھتے ہیں جب کئی الفاظ جیسے صرف میں ایک لفظ بن گیا تھا نا وہ کئی الفاظ ہوتے ہیں ایک لفظ ہو یا کئی الفاظ ان کو آپس میں ملانا ہوتا ہے ان سے ایک جملہ بنانا ہوتا ہے تو ان الفاظ کو کیسے ملانا ہے جملہ کیسے بنانا ہے یہ علم و نحو میں ہم سیکھتے ہیں اسی طرح ہر لفظ کے آخر پہ زبر پڑھنا ہے زیر پڑھنی ہے پیش پڑھنی ہے کیا پڑھنا ہے اس کی اعراب کی عالت کیا ہوگی یہ بھی ہم علم اللہ میں سیکھتے ہیں یہ ہم علم اللہ میں سیکھتے ہیں تو میں نے آپ کو بتایا شیروں میں کورس کے آغاز میں میں نے بتایا کہ انشاءاللہ جب ہم یہ صرف اور نحو کا کورس کریں گے اور اللہ نے چاہا چالیس دنوں میں امید ہے یہ ابتدائی لیول مکمل ہو جائے چالیس اسباق میں چالیس دنوں میں نہیں چالیس اسباق میں تو پھر ایسی صورت میں ہم پانچ منٹ کے اندر مکمل صرف اور مکمل نحو جو ہے وہ دہرانے کی صلاحیت رکھ سکیں گے ہمارے اندر یہ صلاحیت ہوگی لیکن شرط یہ کہ روزانہ کا سبق آپ روز دہرائیں اور روزانہ کم از کم پانچ مرتبہ اسے دہرا سکیں تو پھر انشاءاللہ یہ صلاحیت ابھی اپنے پاس لکھ لیں ڈائری میں یا ریجسٹر میں تو انشاءاللہ جب چالیس اسباق مکمل ہو جائیں گے آپ مکمل صرف اور مکمل نحو پانچ منٹ کے اندر دہرائیں گے اور جو طلباء اور طالبات دہرائیں گے انشاءاللہ میں انہیں انعام بھی دوں گا آخر میں آپ لوگوں کا امتحان لیا جائے گا تو اس میں جو طلباء اور طالبات پانچ منٹ میں یہ صرف یا نحو مجھے سنائیں گے تو پھر ان کو انعام باقاعدہ دیا جائے گا ٹھیک ہے تو بہرحال ہم نے نحو کا آغاز کیا تھا لفظ سے لفظ کی تعریف آپ کو بتائی تھی کہ انسان کے منہ سے حروف کی صورت میں جو آواز نکلتی ہے اسے لفظ کہتے ہیں پھر لفظ کی دو قسمیں ہیں محمل اور موضوع محمل بے معنی لفظ کو کہتے ہیں جس کا کوئی معنی نہیں ہوتا جیسے پانی شانی پانی وانی یہ جو پانی وانی ہے شانی ہے یا روٹی ووٹی یہ ووٹی ہے یہ محمل لفظ ہے بیکار لفظ ہے تو محمل بیکار کاموں کے ساتھ ہم نے کوئی وہ کرنا نہیں ویسے بھی حدیث میں منع کیا گیا ہے ہمیں کہ بیکار کاموں سے اجتناب کیا جائے ٹھیک ہے تو محمل تو اس کا قصہی در ہی داری ختم ہو جائے گا محمل سے ہماری گفتگو ہوگی ہی نہیں آگے لفظ موضوع جو ہے بامانہ لفظ ہوگی. جس کا کوئی معنی ہو اس کی کئی مثالیں آپ کو دیتی ٹھیک ہے زید حامد قاسم اسی طرح کتاب قلم کرسی جوال جوال موبائل کو بولتے ہیں ٹھیک ہے مروحہ یہ سب موضوع کی مثال ہے موضوع کی پھر آگے میں نے آپ کو بتایا دو قسم میں ہے مفرد جس کا دوسرا نام کلمہ ہے اور مرکب مرکب یعنی جو دو یا دو سے زیادہ الفاظ سے مل کے بنتا ہے مفرد کی تعریف آپ کو بتائی تھی کہ تنہا اکیلا لفظ ہوتا ہے جو ایک معنی بتاتا ہے جیسے ید ان ہاتھ کو بولتے ہیں کتاب ان کتاب کو بولتے ہیں مفرد کا دوسرا نام کلمہ بتا دیا تھا مرکب جو ہے وہ لفظ ہے جو دو یا زیادہ کلمات سے مل کے بنتا ہے جیسے کتاب اللہ اللہ کی کتاب انا طالب العلم یہ دو مثالیں کلاب کو بتا دی مرکب کے بارے میں بتا دیا کہ ابھی مرکب کو ادھر ہی چھوڑ دیں انشاءاللہ کچھ عرصے بعد کچھ اسباق کے بعد پھر ہم مرکب کی طرف آئیں گے کچھ عرصے بعد مرکب کو ہم پڑھیں گے اب پہلے ہم مفرد اور کلمے کی بات کریں گے تو کلمے کی تین قسم ہے یا مفرد کی تین قسم ہے اسم فعل اور حرف اسم فعل اور حرف یہ تین قسمیں سمجھ میں آ گئی تو ہر ایک کی تعریف آپ کو یاد ہونی چاہیے ہر ایک کی تعریف جو ہے وہ آپ کو یاد ہونی چاہیے آ, میں نے آپ کو کل ایک بات بتائی تھی کہ کوئی بھی عربی کی جو کتاب ہے آ, چاہے وہ قرآن مجید ہے حدیث کی کوئی کتاب ہے فقہ کی کوئی کتاب ہے جب اس کا خلاصہ نکالتے ہیں تو وہ تین الفاظ ہی بنتے ہیں اسم فیل حرف جس طرح انگلش میں پارٹس آف سپیچ ہوتے ہیں آٹھ ہیں اسی طرح عربی میں پارٹس آف سپیچ جو ہے وہ تین ہے اسم فیل حرف ٹھیک ہے تو اب ہم اگر اسم کو پہچان لیں فیل کو پہچان لیں حرف کو پہچان لیں تو ہمارے لیے عربی زبان سیکھنا آسان ہو جائے گا اور یہ بات بھی میں نے آپ کو بتا دی تھی کہ اسم جو ہے اس سے اس, اس اس کے حوالے سے زیادہ تر ہم گفتگو جو ہے وہ نحو میں کرتے ہیں اور فیل کے حوالے سے زیادہ تر گفتگو جو ہم صرف میں کرتے ہیں اور حرف کے حوالے سے کچھ گفتگو زیادہ گفتگو نحو میں ہوتی ہے اور کچھ گفتگو جو ہے صرف میں بھی ہوتی ہے تو اسم کے بارے میں میں نے بتایا کسی شخص کسی چیز جگہ یا کام کا نام اسم کہلاتا ہے یہ تو آسام عام فہم تعریف ہے جو نحو کی کتابوں میں لکھی ہوتی ہے وہ اس انداز کی ہوتی ہے کہ وہ کلمہ ہے جس کا معنی دوسرا کلمہ ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے یعنی جو کسی کا محتاج نہ ہو اپنا معنی بتانے میں اور دوسری بات یہ کہ تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی اس میں نہیں پایا جاتا جیسے خالد قاسم زید کتاب وغیرہ اور فیل جو ہے وہ کلمہ ہے جس کا معنی دوسرا کلمہ بلا ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے اور اس میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی ہو ٹھیک ہے جیسے نشورا اس نے مدد کی قرآہ اس نے تلاوت کی سمعہ اس نے بات سنی اسی طرح فہیمہ اس نے بات سمجھی اور اسی طرح اکلا اس نے کھا کھایا شریبہ اس نے پیا یہ سب کیا ہے فیل ہے اب اس میں زمانہ بھی ہے کہ گزشتہ زمانے میں یہ سارے فیل ہوئے ہیں حرف کے بارے میں آپ کو بتایا کہ وہ محتاج ہوتا ہے وہ کلمہ ہے اس کا معنی دوسرا کلمہ ملائے بغیر سمجھ میں نہ آیا جیسے ان اگر اور علا پر کے معنی میں ہے ٹھیک ہے جی یہ باتیں سمجھ میں آ تو کل کا سبق تھا جو دہرا دیا دہرانے کا مقصد تاکہ آپ کو ازبر ہو جائے اب یہ مفرد مرکب کے بارے میں ہم نے بحث کی تھی تو اس کی کچھ مثالیں جو ہے آپ یہاں پہ آپ کے سامنے لکھی ہے فورسن گھوڑے کو بولتے ہیں مفرد ہے تنہا لفظ ایک معنی بتا رہا ہے مکہ شہر کا نام ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار زیارت نصیب فرمائے مدینہ یہ بھی شہر کا نام ہے یہ مفرد ہے ٹھیک ہے غنم بکری کو بولتے ہیں یہ ساتھ ساتھ میں وکیبلری, وکیبلری جو ہے وہ آپ نے اپنی بڑھانی ہے غنمن بکری بقار گائے قد تحقیق یقیناً معنی میں آتا ہے یہ لفظ ہے مروحتن پنکھا مروحت پنکا مر قرآدن کتابا یہ مرکب کی مثال تین الفاظ ہیں یہاں پہ قرآ، ایک لفظ ہے زیدن دوسرا کتابا تیسرا تو زید نے کتاب پڑھی ما البیر ما پانی کو بولتے ہیں البیر کنویں کو بولتے ہیں کنویں کا پانی کنویں کا پانی اور یہ بھی مرکب کی مثال ہے اور آگے صلاة الظہر الظہر ظہر کی نماز یہ بھی مرکب کی مثال ہے ظہر کی نماز عمر قاعد عمر بیٹھا ہے یہ اس کو عمر نہیں پڑھنا عمر کے بعد جب واو آ جائے تو اس کو عمر پڑھنا ہے عمر اور عمر میں فرق کرنے کے لیے یہاں پہ واو لگاتے ہیں یہ آپ لوگوں نے بچپن میں کہانیاں پڑھی ہوں گی عمر و عیار کے نام سے عمر و عیار تو آپ نے غلط نام پڑھا ہے ٹھیک ہے عمر عیار نام ہے عیار مکار کے معنی میں چالاک وہ چھوٹے چھوٹے رسالے ملتے تھے اب پتہ نہیں وہ ملتے ہیں کہ نہیں ملتے تو یہ عمر قاعد عمر بیٹھا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ بھی مرکب کی مثال ہے خم ست آشارہ پندرہ خم ست پندرہ یہ بھی خمسہ ایک لفظ ہے پانچ عشرہ دس تو یہ مرکب ہے غلام زیدن زید کا غلام یہ بھی مرکب کی مثال زیدن, زیدن مارا زیدن مارا تو یہ مرکب کی مثال آپ کو بتا دی ٹھیک ہے بہرحال مفرد اور مرکب یہ ہم نے پڑھ لیا تھا اب ہم اسم کو پہچاننے کے لیے اسم کو پہچاننے کے لیے اور اسی طرح فیل کو پہچاننے کے لیے کچھ علامات کو ہم نے سمجھنا ہے ہم کیسے سمجھے کہ بھائی یہ اسم ہے ہم کیسے سمجھے کہ یہ فیل ہے سمپل سی بات یہ کہ جب ہم نحو پڑھ لیں گے تو ہم پہچان لیں گے کہ بھائی یہ اسم ہے ٹھیک ہے اسی طرح صرف جب ہم پڑھ لیں گے ہمیں خود بخود سمجھ میں آئے گا کہ بھائی یہ کیا ہے یہ فیل ہے لیکن کچھ علامات بھی یہاں پہ بتائی گئی ہے ان علامات کو اگر ہم یاد کر لیں تو جب تک ہم پڑھتے ہیں بہت ٹائم لگے گا تو ہمیں اسم کی پہچان حاصل ہو جائے گی اسم کی پہچان کیا ہوگی حاصل ہو جائے گی تو ان علامات کو اپنی زبانی ازبر یاد کر لینا ہے ان علامات کو آپ نے زبانی اسبر یاد کر لینا ہے کچھ علامات ابھی آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ میں آئیں گی شرح صدر بھی ہوگا کچھ علامات ابھی آپ کو سمجھ میں نہیں آئیں گی اس کو ویسے ہی سن لینا ہے اگر سمجھ نہ بھی آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ نے یاد رکھ لینا ہے خود آگے جب ہم پڑھیں گے پھر آپ کو سمجھ آئیں گے ٹھیک ہے سب سے پہلی علامت جو ہے کلمے کے شروع میں ال یعنی لام تعریف کا ہونا ال کو بولتے ہیں لام تعریف لام تعریف اس کی وضاحت انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے ٹھیک ہے معرفہ معرفہ کے لیے جو لام ہوتا ہے ال ہوتا ہے اس کو لام تعریف کہتے ہیں کلمے کے شروع میں ال آ جائے تو آپ نے آنکھیں بند کر کے بتا دینا ہے یہ اسم ہے جیسے الحمد الحمد قرآن مجید کا لفظ ہے کہ نہیں الحمد یہ اسم ہے اسی طرح القرآن اسم ہے الکتاب یہ اسم ہے کیوں اس وجہ سے کہ اس کی شروع میں اللام تعریف ہے اسی طرح الرجل, الرجل اسم ہے کیونکہ اس کے کی شروع میں اللام تعریف ہے السمد اسم ہے کیونکہ اس کے کی شروع میں اللام تعریف ہے القمر یہ اسم ہے کیونکہ اس کے کی شروع میں اللام تعریف ہے تو پہلی علامت کیا ہوگی کہ کلمے کی شروع میں اللام تعریف آ جائے تو اس کو ہم کیا کہیں گے وہ اسم ہے یہ پہلی علامت ہو گئی امید کرتا ہوں یہ علامت یاد ہو گئی ہوگی کلمے کی شروع میں اللام تعریف کا ہونا نمبر دو کلمے کی شروع میں حرف جار کا ہونا کلمے کی شروع میں حرف جار کا ہونا یہ حروف اجارہ سترہ ہے حروف اجارہ کل کتنے ہیں سترہ ہے ٹھیک ہے یہ انشاءاللہ ہم یاد کر لیں گے باو تاو کافو لامو واؤ منز ولا من یہ سترہ حروف ہے یہ موقع پہ ہم انشاءاللہ پھر یاد کر لیں گے آپ نے بس یہ یاد کر رکھ لینا کہ یہاں پہ کلمے کی شروع میں حرف جار کا ہونا کلمے کی شروع میں حرف جار کا ہونا اگر کسی کلمے کی شروع میں حرف جار آ جائے تو اس کے بعد جو اسم لفظ ہوگا وہ اسم کے لائے گا جیسے بی زئی دن با حرف جار ہے با و تا و کافو با حرف جار ہے تو اس کے بعد جو لفظ ہوگا اس کو ہم کیا کہیں گے اسم بی زئی دن ٹھیک ہے تو یہ سطر حروف جو ہے وہ انشاءاللہ شاء اللہ آہستہ آہستہ آپ کو یاد ہو جائیں گے ٹھیک ہے وہ شیر میں لکھ بھی دوں گا تو ابھی اگر یاد ہو گیا ٹھیک ہے ورنہ بعد میں انشاءاللہ یاد ہو جائے گا اسی طرح کلمے کے شروع میں حرف ندا کا ہونا حرف ندا پکارنے کے لیے کچھ حروف ہے یا اے احمد یا احمد اے احمد تو یا ابھی یاد رکھیں حروف ندا کچھ ہے وہ پھر انشاءاللہ ہم پڑھ لیں گے تقریباً چار یا پانچ حروف ندا ہوتے ہیں جہاں پہ موقع آئے گا وہاں پہ پڑھ لیں گے حروف کی جب بحث کریں گے وہاں پہ ہم پڑھ لیں گے یہاں پہ آپ نے صرف یا سمجھ لینا یا لفظ یا جب کلمے کی شروع میں آ جائے تو آپ کہیں گے کہ بھائی یہ اسم ہے جیسے یا احمد اے احمد یا قاسم اے قاسم یا محمد، اے, محمد اے محمد ٹھیک ہے اسی طرح نمبر چار پہ کلمے کے آخر میں تنوین کا ہونا کلمے کے آخر میں تنوین ہو تو آپ نے آنکھیں بند کر کے بتا دینا کہ بھائی یہ تو اسم ہے جیسے رجلن آخر میں کیا ہے تنوین ہے تو رجل اسم ہے ٹھیک ہے سامدن آخر میں تنوین ہے تو ہم کہہ دیں گے کہ بھائی یہ اسم ہے سمیعن کلمے کے آخر میں تنوین ہے تو اس کو ہم کیا کہیں گے اسم کہیں گے اس کو ہم کیا کہیں گے اسم کہیں گے تو یہ چار علامات ہو گئی پہلی علامت کیا ہو گئی کلمے کے شروع میں میں تعریف ہو نمبر دو کلمے کے شروع میں حرف جار ہو نمبر تین کلمے کے شروع میں حرف ندا ہو یہ شروع کی تین علامات ہو گئی نا کلمے کے شروع شروع والے اب ہم آخر کی طرف جاتے ہیں کلمے کے کلمے کے آخر میں تنوین ہو کلمے کے آخر میں تنوین ہو جیسے رجولن اسی طرح کلمے کے آخر میں گول تا ہو آسانی کے میں, میں نے گولتا لکھ دیا ٹھیک ہے ویسے اس کا نام ہے تائی تانیف متحرکہ تائی تانیث مونس کی تا متحرکہ جس پہ حرکت ہوتی ہے ٹھیک ہے تو یہ انشاءاللہ بعد میں یاد کر لیجئے گا یہ لفظ آپ بس ابھی فی الوقت گول تا اس کو کہتے رہے تہ تانیف متحرکہ کلمے کے آخر میں گول تا کا ہونا جیسے طلحتو طلحتو ٹھیک ہے عمرتو، عمرتو طلحتو یہ آخر میں گولتا ہے تو آنکھیں بند کر کے بتا دینا کہ بھئی یہ تو اسم ہے گولتا ٹھیک ہے گولتا اور لمبی تا میں فرق کرنا ہے ابھی فیل ماضی میں آپ لوگوں نے جو پڑھا ہے وہ لمبی تا ہے اکل اکلتا اکلتی اکلت وہ لمبی تا ہے گولتا نہیں ہے ٹھیک ہے گولتا آخر میں آ جائے تو آپ نے آنکھیں بند کر کے بتا دینا کہ یہ اسم فیل نہیں ہے یہ کیا ہے اسم ہے فیل نہیں ہے اب یہ نمبر چھے اور نمبر سات جو علامت ہے یہ ابھی شاید آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے سمجھ میں نہ آئے بہرحال میں بتا دیتا ہوں تو اگر صحیح طریقے سے سمجھ میں نہ آئے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ وقت آنے پہ یہ بات سمجھ آ جائے گی کلمے کا مضاف ہونا نمبر چھے میں کیا ہے کلمے کا مضاف ہونا نمبر سات میں ہے کلمے کا مسند کلمے کا مسند مضاف ہونے سے کیا مراد ہے کہ ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف کی جائے جیسے بیت اللہ بیت ایک عسم ہے لفظ اللہ دوسرا اسم ہے بیت کی نسبت کی اللہ کی طرف اللہ کا گرو تو بیت کو مضاف کہتے ہیں جس اسم کو جس اسم کی نسبت کی جاتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں مضاف کہتے ہیں اب بیتو اللہ میں بیتو اسم ہے کیوں کیونکہ یہ مضاف ہے یہ مضاف ہے غلام و زید کا غلام اب غلام و ہے کیوں کیونکہ اس کی نسبت زید کی طرف ہے غلام و اسی طرح قلم و زید زید کا قلم بہرحال ابھی اگر یہ بات سمجھ نہ بھی آئی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے بارے میں تفصیل سے انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے مجرورات میں اضافت کے حوالے سے تو وہاں پہ انشاءاللہ اس حوالے سے گفتگو ہوگی ابھی آپ نے صرف یہ یاد رکھ لینا ہے کلمے کا مضاف ہونا یہ اسم کی علامت ہے اسی طرح کلمے کا مسند علیہ ہونا یہ بھی اسم کی علامت ہے جیسے زیدن کاتبن زید کاتب ہے زید کیا ہے کاتب ہے زید کیا ہے کاتب ہے اب یہ مستد الیہ اس میں بھی نسبت ہوتی ہے اس میں بھی کیا ہوتی ہے نسبت ہوتی ہے ایک لفظ کی نسبت دوسرے لفظ کی طرف ہوتی ہے لیکن اس میں جملہ مکمل ہو جاتا ہے ٹھیک ہے زید ان کاتب ان زید کاتب ہے اب یہاں پہ کتابت کی نسبت زید کی طرف کی گئی ہے کاتب کون ہے زید ہے تو زید جو ہے یہ مسند علیہ ہے ٹھیک ہے اور آپ دیکھ رہے زید کاتب ہے یہ مضاف اور مسند علیہ میں تھوڑا سا فرق ہے دونوں میں نسبت ہوتی ہے مضاف میں جملہ نامکمل ہوتا ہے بیت اللہ اللہ کا گھر اللہ کے گھر کو کیا ہوا اللہ کے گھر کو ہم دیکھنے گئے کیا ہوا جملہ نامکمل ہے مسند اللہ اس میں بھی نسبت ہوتی ہے لیکن اس میں جملہ مکمل ہوتا ہے جیسے زید ان کاتب ان زید کاتب ہے تو بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ کلیمہ مضاف ہو تو بھی اسم ہوتا ہے مسند علیہ ہو تو بھی اسم ہوتا ہے مسند علیہ کے بارے میں بھی انشاءاللہ ہم تفصیل سے مرکب میں پڑھیں گے جب مرکب کی بحث آئے گی تو وہاں پہ انشاءاللہ تفصیل سے مسند علیہ کو پڑھیں گے تو ابھی آپ نے گھبرانا نہیں ہے بس یہ دو الفاظ آپ نے یاد رکھ لینے ہیں مضاف اور مسند علیہ مذاف اور مسند الہ آٹھویں نمبر پہ کلیمے کا علم یعنی نام ہو نام کلیمہ کسی چیز کا نام ہو تو وہ اسم ہے کوئی بھی نام ہے قلم ہے کرسی ہے پین ہے اسی طرح کسی بندے کا نام ہے قاسم ہے شہر کا نام ہے تو وہ کیا ہے آپ نے بے دھڑک کہ دینا کہ بھائی یہ اسم ہے تو یہ کچھ علامات آپ کو بتا دی اسم کی کچھ علامات آپ کو کیا کر دی ہے بتا دی ہے آٹھ علامات میں نے آپ کو بتا دی ہے تو ان کو آپ یاد کر لیجئے گا ان علامات کو کیا کر لیجئے گا یہ یاد کر لیجئے گا یہ اگر آپ کو یاد ہوں گی تو انشاءاللہ آپ کو پھر آگے پریشانی نہیں ہوگی ٹھیک ہے آپ کو پریشانی نہیں ہوگی اسم کو پہچاننے میں تو ان کو یاد کر لیجئے گا جو دو سمجھ میں نہیں آئے مضاف اور مسندل وہ انشاءاللہ بعد میں سمجھ آئیں گے کچھ اور علامات ہیں وہ میں نے جان بوجھ کے چھوڑ دیے ہیں وہ انشاءاللہ وقت آنے پہ پھر انشاءاللہ ان کو بھی ساتھ میں ایڈ کرتے جائیں گے ٹھیک ہے تسنیہ جمع مصغر اس میں منصوب وغیرہ وہ انشاءاللہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ ہم سیکھتے جائیں گے ٹھیک ہے جی ذرا مجھے بتا دیں کہ سمجھ میں آگیا سب کو چلیے الحمدللہ للہ کہ سمجھ میں آگیا تو یہ اسم کی آٹھ علامات جو ہے ان کو آپ نے کیا کر لینا ہے یاد کر لینا ہے ان کو کیا کر لینا ہے یاد کر لینا ہے انشاءاللہ یاد کر لیں گے میرے خیال میں آج کے لیے اتنے ہی کافی ہے اسم کی علامات جو پڑھ لی ہے یہ کافی ہے ٹھیک ہے تاکہ یاد بھی ہو جائے جنہوں نے پڑھی ہے ان کے لیے تو آسان ہے تو جنہوں نے نہیں پڑھی پہلی مرتبہ پڑھ رہی ہیں تو ان کا بھی ہم نے خیال رکھنا ہے ان کا بھی کیا کرنا ہے خیال رکھنا ہے ٹھیک ہے تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے ان کو آپ نے یاد کر لینا ہے